یہ ساری آواز آتی ہے تو یہ کہاں کا جو مہتر تھا اس مہتر کے کانا ہلا جاتے ہیں اور وہ مہتر اس آواز کو سن کر کے آتا ہے تو چلیے دیکھتے ہیں کہ کون بول رہا ہے اگر ہمارے نائک ہیں تو ہم انہیں خرید لیں گے اور کی لوگوں کتنا ہوگا